أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد، اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجه. الصلاة والسلام على أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين. إنما يريد الله ليذهب عنهم الرجس أهل بيته ويطهركم تطهيرا. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجه. اللهم أجل لوليك الفرج. اللهم صل على محمد وعلى محمد وجل فرج. ولعنة الله على قوم أعدائهم أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وفرقان الحميد، بسم الله الرحمن الرحيم: بقية الله خير منكم إن كنتم مؤمنين. وقال: تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. صلوات. اللهم صل على محمد وعلى محمد واجل فرج. السلام علیکم قریزان زہرہ و منتظرین امام زما. آج روز جمعہ ہے اور ہمیشہ کی طرح جیسے آپ سب کو تاکید کرتی ہوں کہ روز جمعہ کے اعمال ضرور انجام دیں، کیونکہ روز جمعہ منسوب ہے امام زمانہ کے ظہور سے. فجر کی نماز کے بعد دعائے ندبہ کی تلاوت ضرور کیا کریں. اس کے ساتھ ساتھ روز جمعہ تمام دن بکثرت درود پڑھیں اور بہت زیادہ دعا کریں تاجیل ظہور امام زمانہ کے لیے، تاکہ ہمارے وقت کے امام کا ظہور ہو اور یوسف زہرہ منتقم آل محمد ظہور کریں اور تمام قاتلان محمد و آل محمد سے آ کر انتقام لیں اس خون ناحق کا جو انہوں نے بغض میں، عداوت میں، بغض علی میں بہایا، اہل بیت کا خون، اور تمام دنیا کو جو اس وقت ظلم سے بھری ہوئی ہے. بے شک اپنے ارد گرد نظر دوڑائیں تو ہر طرف نظر آتا ہے کہ اس سے بہترین وقت ظہور امام کے لیے کوئی نہیں ہوگا. تو اپنے ہاتھوں کو بلند کر کے دعا کریں اپنے وقت کے امام کے ظہور کے لیے. میں دعا گو ہوں کہ آج کے دن کے صدقے میں بارِ الٰہی تمام مومنین و مومنات کی کل حاجات پہ قبولیت کی مہر لگا دیں. بارِ الٰہی تجھے واسطہ ہے، تجھے واسطہ ہے چہار معصومین کا، آئمہ طاہرین کا، جو جو بیمار ہیں سب کو بیمار کربلا کے صدقے، بیمار مدینہ کے صدقے مکمل بے عیب شفائے کاملہ واجلہ عطا فرما. ہر قسم کی بیماری کو تمام مریضوں کے جوڑ جوڑ بند بند سے دور کر دے، چاہے وہ گھروں میں ہیں یا ہاسپٹل. مولا تجھے واسطہ ہے امام حسن کے وسیع ترین دسترخوان کا، امام رضا کے وسیع ترین دسترخوان کا، تمام مومنین و مومنات کے دسترخوانوں میں دن دگنا رات چگنا وسعت عطا فرما. بارِ الٰہی ہمارے بچوں میں امام زمانہ کی معرفت اور علم میں اضافہ فرما. تمام مائیں جو اپنی بیٹیوں کے لیے پریشان ہیں نیک گھر نیک بار عطا فرما، اور جو مائیں بیٹوں کے لیے پریشان ہیں ان کے لیے غیب سے روزگار کے مواقع فراہم کر. مولا بچوں کو تعلیم حاصل کرنے کا شوق عطا فرما. مولا تمام دعاؤں کی ایک دعا ہمارے وقت کے امام کے ظہور میں تاجیل ہو، کہ جن کے ہوتے ہوئے ہم بے وارثوں کی زندگی گزار رہے ہیں، ہمارے وقت کے امام کا ظہور ہو. جب ان کا ظہور ہو ہمارا شمار ان کے ناصرین و منتظرین میں ہو. انا کا انت السمیع الدعاء. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وعجل فرجہم.